ٹاؤن ہال میں میئر کرنل ریٹائرڈ مبشر جاوید کی زیر صدارت اجلاس، میٹروپولیٹن کارپوریشن کے اینٹی انکروچمنٹ آپریشن کا پول کھل گیا، سرکاری دستاویزات میں بھرپور کاروائی مگر عمل درآمد میں خاطر خواہ کامیابی نہ مل سکی، لارڈ میئر ریگولیشن افسران پر برس پڑے۔ داتا گنج بخش زونل آفیسر اختر چوہان نے انفورسمنٹ انسپیکٹرز کے خلاف شکایات کے انبار لگا دیے۔ لارڈ میئر کا کہنا تھا کہ شہر میں تجاوزات کا خاتمہ اولین ترجیح ہے، جس کو کام کرنا ہے وہ کرے، جسے نہیں کرنا وہ گھر جائے، مجھے صرف کام چاہیے، سرکاری رپورٹ کی کارکردگی کو نہیں مانتا، اب عملی مظاہرہ کرنا ہوگا۔ اجلاس میں 9 زونز کے زونل ریگولیشن آفیسرز اور انفورسمنٹ انسپیکٹرز نے شرکت کی۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ عمران ملک، لاہور نیوز۔